आगाज़ करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे लाहौर और मुल्तान समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद स्मोग और धुंध की। मोटरवे मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया गया है। शदीद धुंध के बायस मोटरवे M1 भी पेशावर से सवाबी तक बंद है। मोटरवे पुलिस ने ड्राइवर्स को फोग लाइट्स के इस्तेमाल, गाड़ियों का दरमियानी फासला ज़्यादा रखने की हिदायत की है। शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज का मशवरा भी दिया गया है। सफ़र शुरू करने से पहले मोटरवे की सूरत हाल और किसी भी मुश्किल में हेल्पलाइन 130 से मदद ली जा सकती है। लाहौर में दिसंबर का महीना शुरू होते ही सर्दी ने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। धुंध और ठंडी हवाओं ने मौसम सर्द कर दिया है, जबकि दर्जा हरारत 14 सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज सारा दिन बादल छाए रहेंगे और मौसम सर्द रहेगा। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फैसल खान गार्डन टाउन पार्क में मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। मोहम्मद फैसल खान, बताइएगा लाहौर के मौसम की क्या ताज़ा सूरत हाल है? हाँ जी बिल्कुल, दिसंबर का महीना शुरू होते ही लाहौर में ठंड ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया और इस वक्त जो लाहौर का टेम्परेचर है 12 डिग्री सेंटीग्रेड है और अभी तक सूरज का नामो निशान नहीं है। हल्के हल्के बादल हैं, धुंध है और इसके साथ स्मोक भी है डेफिनेटली। और लोग इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं, लोग पार्क में आ रहे हैं, बेशक मास्क लगाया हुआ है लेकिन अपनी एहतियातें पूरी करके वो इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। और लोगों का कहना है कि इतनी मुश्किल से तो ठंड आई है, नवंबर भी पूरा गुजर गया, अक्टूबर भी पूरा गुजर गया, हालांकि इस मौसम में अच्छा मौसम हो जाता है, सर्दी हो जाती है, लेकिन इस दफ़ा सर्दी लेट हो गई। और अब वो कहते हैं सर्दी आ गई है तो हमने घर बैठ के इसको ज़ाया नहीं करना, हमने बाहर निकल के इसको एंजॉय करना है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते में बारिश का इम्कान भी है, तो उसको वो और ज़्यादा एंजॉय करेंगे, क्योंकि बारिश के बाद जो सर्दी होगी वो चूँकि जो हालिया सर्दी है वो चूँकि अच्छी खासी ड्राई है, उससे लोगों को गला खराब, बुखार और न खांसी है, लेकिन बारिश होने के बाद वो अच्छे तरीके से एंजॉय करेंगे, क्योंकि ये सब चीज़ें यहाँ से ख़त्म हो जाएंगी। और जब हमारी बात हुई शहरियों से तो उन्होंने कहा हम तो बहुत ही बारिश का इंतज़ार कर रहे हैं और दुआ कर रहे हैं कि बारिश जो है जल्द से जल्द हो। जी ठीक है, मौसम सर्द है लाहौर का और शहरी इंजॉय कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया फैसल खान तफसीली अपडेट करने के लिए। की बात कर रहे हैं तो मुल्तान का रुख करते हैं, जहां पर शदीद धुंध का सिलसिला जारी है। धुंध की वजह से हद निगाह 50 मीटर तक रह गई, जबकि सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया है। मजीद तफसीलात जानते हैं, रज़ाबाद चौक पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे यासिर अजीम। मुल्तान में शदीद धुंध का सिलसिला जारी है और धुंध की वजह से हद निगाह सिर्फ 50 मीटर तक रह गई है। लोगों को मुश्किलात का सामना है, ट्रैफिक में भी मुश्किलात का सामना है। मनाजिर आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। मुल्तान के ये मनाजिर है जहाँ पर शदीद धुंध का सिलसिला जारी है। सुबह के 9:10 होने वाले हैं, लेकिन धुंध का जो सिलसिला है वो ताहाल मौजूद है और जो ऑफिस जाने वाले लोग हैं, अपने रोज़मर्रा के काम करने वाले लोग हैं, वो मुश्किलात का शिकार हैं। धुंध ज़्यादा है, सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो चुका है और लोगों ने गर्म कपड़े भी निकाल लिए हैं। मुल्तान में शदीद धुंध का सिलसिला जारी है और धुंध की वजह से हद निगाह 50 मीटर तक रह गई है। लोगों को अपने रोज़मर्रा के कामों में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है इस धुंध की वजह से। हमारे नुमाइंदे यासिर हकीम से हमारा राब्ता हुआ है, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। यासिर, अपडेट कीजिएगा, मुल्तान में क्या सूरत हाल है सर्दी और धुंध की? अच्छा, बिल्कुल, मुल्तान और उसके गिरदनुमा के इलाके इस वक्त शदीद धुंध की लपेट में है। धुंध का सिलसिला आज सुबह से जारी है जो कि जिसकी वजह से काफ़ी हद तक जो हद निगाह है वो बहुत ज़्यादा हद तक कम हो गई है। इस वक्त महकमा मौसमियात के मुताबिक जो हद निगाह है वो 50 मीटर है, जिसकी वजह से ट्रैफिक पुलिस ने भी काफ़ी हिदायत जारी की हैं कि शहरियों को जब वो अगर धुंध में घरों से बाहर निकलें तो काफ़ी एहतियात करें। ख़ास तौर पे गाड़ियों के ऊपर जो उनकी लाइट्स है वहाँ पे फोग पेपर लाजमी लगाएं ताकि किसी भी हादसे से बचा जा सके। इस हवाले से महकमा मौसमियात का यही कहना है कि मुल्तान में जो धुंध का सिलसिला है वो इस वक्त जारी है, ये कई दिनों तक जारी रहेगा। जबकि इसके साथ साथ अगर बात की जाए सर्दी की शिद्दत में काफ़ी हद तक मुल्तान में इजाफा हो गया और जो
कम से कम डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है वो 11, जिसकी वजह से जब महकमा मौसमियात का यही कहना है कि आइंदा चंद रोज़ तक मज़ीद जो सर्दी का सिलसिला वो भी बढ़ेगा और धुंध पड़ने का सिलसिला भी जारी रहेगा। इस हवाले से जो डॉक्टर्स हजरात उन्होंने भी काफ़ी शहरियों को एहतियात करने के हवाले से हिदायत जारी की है कि ख़ास तौर पर अगर धुंध का वक्त हो तो वो घरों से कम निकलें, बच्चों को घरों से कम बाहर निकाला जाए ताकि वो धुंध से सर्दी से बच सकें। इस हवाले से काफ़ी एहतियात की ज़रूरत है। जबकि मौसमियात का यही कहना है कि मुल्तान में ये जो धुंध पड़ने और सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा अगले चंद रोज़ तक। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया यासिर अजीम तफसीली अपडेट करने के लिए। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद स्मोक और धुंध है, मोटरवे मुख्तलिफ मकामात पर भी बंद कर दी गई है। को लिए चलेंगे कमालिया, जहां के मौसम की बात करेंगे। स्मोक और शदीद धुंध का राज है कमालिया में, जिससे बच्चों को स्कूल, कॉलेज और ट्रैफिक की रवानगी में काफ़ी मुश्किलात दरपेश आ रही हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे से। हम आपको बता रहे हैं पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में शदीद स्मोक और धुंध की सूरत हाल है। बच्चों और रोज़मर्रा के और लोगों को काम को जारी रखने के लिए लोगों को मुश्किलात का सामना है। ट्रैफिक की रवानगी में काफ़ी मुश्किलात हैं। पंजाब के मुख्तलिफ शहर हैं जहाँ पर शदीद स्मोक और धुंध की कैफियत है। हमारे नुमाइंदे कमालिया से उमर फारूक सुल्तानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। उमर फारूक, बताइएगा कमालिया में इस वक्त स्मोक और धुंध की क्या सूरत हाल है और किन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं शहरी? अगर मैं बताता चलूँ कमालिया मौसम की बात, कमालिया का जो मौसम है इस वक्त शदीद स्मोक और धुंध का राज है, बिल्कुल अंधेरा सा छाया हुआ है। तो दूसरी जानब अगर मैं आपको बताता चलूँ कि जो सुबह सवेरे जो स्कूल के बच्चे हैं उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना दरपेश है। अगर मैं आपको बताता चलूँ कि ट्रैफिक की जो रवानगी है वो काफ़ी मुश्किल हो चुकी है, ड्राइवर हजरात को काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं। तो अगर हमारी पुलिस एहलकारों से बात हुई, उनका कहना था कि जो हैवी ट्रैफिक है वो हम शहर में दाखिल होने नहीं दे रहे हैं इस धुंध की वजह से, और हम ट्रैफिक जो हैवी ट्रैफिक है वो बाइट रहे हैं। तफसीलात से आगाह करने के लिए चुनिया में इलाहाबाद दीपालपुर रोड और सैदरा से टूट फूट का शिकार हो चुका है, जबकि जगह जगह खड्डे बन चुके हैं। कई शहरी अपनी कीमती जानें भी गंवा बैठे हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे आज़म चौधरी से बात करेंगे जो कि इलाहाबाद रोड पर ही मौजूद हैं। कमालिया के हवाले से हमने आपको अपडेट किया और चुनिया के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि वहाँ पर सूरत हाल काफ़ी ख़राब है, सड़कों की टूट फूट का शिकार है। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात से आगाही हासिल करेंगे। आज़म, आगाह कीजिएगा, क्या सूरत हाल है? इलाहाबाद दीपालपुर रोड पर जगह जगह खड्डे नजर आ रहे हैं। बिल्कुल, मैं इस टाइम मौजूद हूँ मेन इलाहाबाद रोड पर, जो कि अरसा दराज से खस्ता हाली का शिकार हो चुका है। जगह जगह गड्ढे खड्डे बन चुके हैं। शहरियों को आमदो-रफ्त में मुश्किलात का बहुत सामना करना पड़ रहा है और आए रोज़ हादसात भी मामूल बन चुके हैं। कई शहरी जो है वो अपनी जानें भी इस रोड पर गवा बैठे हैं। और मैं आपको ये भी बताऊं कि यहाँ से माल बरादर गाड़ियाँ भी, हैवी ट्रैफिक भी बहुत गुजरती है और इधर से मुसाफिर बसें भी जो मुख्तलिफ शहरों को जाती हैं, जिसमें दीपालपुर, उकाड़ा, पाकपतन, बसीरपुर, कसूर और लाहौर को भी जाती हैं और शहरियों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस वाले से जब हमारी शहरियों से बात हुई तो शहरियों का यही कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बहुत तब्दीली दिखाकर, बहुत नारे लगाकर हमसे वोट हासिल किए थे और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब इस वाक़े पर नोटिस लें और चूनियर और इसके गिरदोनवा में जो खस्ता हालें सड़कें हो चुकी हैं, इनको फौरी मरम्मत और फौरी नए सिरे से बनवाई जाएँ। जी बहुत शुक्रिया आज़म चौधरी तमाम तफसीलात से आगाह करने के लिए। बात करेंगे कोरोना वायरस की। मुल्क में कोरोना के वार जारी हैं। एक दिन में मज़ीद 8 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 28,745 हो चुकी है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों की बात करें तो दौरान इस कोरोना के 377 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में 44,137 टेस्ट किए गए हैं। कोरोना रिपोर्ट्स मजबूत आने की शरह 0.85% रही है। वबा में मुब्तला 904 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। सरदार अब्दुल हमीद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। सरदार अब्दुल हमीद, आगाह कीजिएगा, कोरोना की क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है?
جی شمائلہ، جس طرح آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا اور یہ بتایا کہ اس وقت جو ہے وہ کافی حد تک کرونا وائرس جو ہے وہ کم ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اسلام آباد کی اگر بات کی جائے اور جڑواں شہر راولپنڈی میں، تو یہاں پہ بھی ہاسپٹلز میں مریض بتدریج کم ہو رہے ہیں. اور اس وقت جو ڈیٹا نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے شیئر کیا، اس کے مطابق 44,000 سے زائد جو ٹیسٹ کیے گئے ملک بھر میں، جبکہ جو اس وقت تک مثبت کیسز ہیں 377 کے قریب مثبت کیسز آئے ہیں. اور اسی طرح جو ابھی بھی جو تشویشناک حالت ہے جو مریضوں کی اس حوالے سے 904 کے قریب جو مریض ہیں وہ پاکستان بھر کے اسپتالوں میں جو ڈیٹا شیئر کیا گیا اس کے مطابق وہ تشویشناک حالت میں ہے. تاہم یہ وائرس جو ہے وہ بتدریج اس میں کمی آتی جا رہی ہے. اسلام آباد کے پمز ہاسپٹل میں ہم اس وقت موجود ہیں. یہاں پہ بھی مریضوں کی تعداد کافی کم ہو چکی ہے. پولی کلینک ہاسپٹل ہے وہاں بھی کم ہوئی ہے. اسی طرح راولپنڈی کے ہاسپٹلز میں بھی یہ تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. لیکن جو نئی لہر ہے جس کے بارے میں دنیا کے جو دوسرے ممالک میں جو ایک وائرس کی ایک نئی لہر جو اومیکرون جو وائرس سامنے آیا ہے، اس حوالے سے ممکنہ طور پر جو خدشات ہیں کہ پاکستان میں ابھی تک تو یہ کیسز نہیں ہیں، لیکن اگر اس طرح کی کوئی لہر جو ہے وہ پاکستان میں بھی آتی ہے تو اس کے حوالے سے خصوصی اقدامات جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام ہاسپٹلز میں کر دیے گئے ہیں. جبکہ دوسری طرف حکومت کی یہ کوشش ہے کہ جو ویکسین ہے اس کو جلد از جلد مکمل کریں. جو اہل لوگ ہیں اس کے ان کو فوری طور پر ویکسینیٹ کیا جائے تاکہ جو نئی لہر ہے یا نئی قسم ہے وائرس کی اس سے بچا جا سکے. تو اومیکرون جو وائرس ہے اس سے بچنے کے لیے بھی خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. اور پمز ہاسپٹل اور پولی کلینک سمیت دیگر جو اسلام آباد کے سرکاری ہاسپٹلز ہیں بڑے، وہاں پہ بھی انتظامات جو ہے کیے جا رہے ہیں. اور لوگوں کو آگاہی مہم اور جو SOPs پر عمل درآمد ہے اس کی بھی خصوصی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں تاکہ نئی جو قسم ہے وائرس کی اس سے محفوظ رہا جا سکے. جی کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری ہے. بہت شکریہ سردار عبدالحمید تفصیلی اپڈیٹ کرنے کے لیے. کی ممبر قومی اسمبلی برجیز طاہر کی آمدن سے زائد اثاثجات کیس میں عبوری ضمانت کی درخواست پر سماعت آج ہوگی. عدالت نے نیب سے مکمل رپورٹ طلب کر رکھی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے فیصل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل خان، اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل، مسلم لیگ نون کے رہنما برجیز طاہر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثجات کیس کی سماعت اب سے کچھ دیر بعد لاہور کی احتساب عدالت میں ہوگی. اور برجیز طاہر خود پیش ہوں گے کیونکہ یہ عبوری ضمانت ہے. عبوری ضمانت میں ملزم کا فزیکلی عدالت میں پیش ہونا ضروری ہے. اور برجیز طاہر کی جانب سے ایک اپلیکیشن بھی موو کر دی گئی ہے جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ آمدن سے زائد اثاثجات کیس کی انکوائری نیب لاہور جو ہے کر رہے ہیں. اور نیب لاہور کو تمام ریکارڈ پیش کر دی ہے. ان سے مکمل تعاون کر رہے ہیں. جو چیز انہوں نے مانگی میں نے دی، جو ان کی بینک اسٹیٹمنٹ انہوں نے مانگی میں نے دی. اور ان کا دعویٰ ہے کہ میرے تمام اثاثے آمدن سے مطابقت رکھتے ہیں اور کسی قسم کا ناجائز اثاثے نہیں بنائے. لیکن اس کے باوجود مجھے ڈاؤٹ ہے کہ نیب آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں باقاعدہ مجھے اریسٹ کر لے گا. لہذا عدالت میری ضمانت منظور کر کے نیب کو گرفتاری سے روکے. تو آج جو ہے عدالت نے نیب سے مکمل رپورٹ طلب کر رکھی ہے. تو اب سے کچھ دیر بعد پیش ہوں گے اور احتساب عدالت کے جج اسلام کی اچھی سماعت کریں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیصل خان تمام تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. مزید اپڈیٹ بھی آپ سے لیتے رہیں گے. نیوز 1 TV 1 ایئر ویز میڈیا گروپ، حصار فاؤنڈیشن اینڈ اینگرو فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پانی کے دوبارہ استعمال اور اسے ضائع ہونے سے بچانے کے لیے کراچی میں ویبینار کا انعقاد کیا گیا. ماہرین کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں پانی کی کمی بہت تیزی سے ہو رہی ہے. پانی کو دوبارہ استعمال کے قابل بنانے کے لیے حکومت اور عوام کو کردار ادا کرنا ہوگا. نیوز 1 TV 1 ایئر ویز میڈیا گروپ، حصار فاؤنڈیشن اینڈ اینگرو فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پانی کے دوبارہ استعمال اور اسے ضائع ہونے سے بچانے کے لیے کراچی میں ویبینار کا انعقاد کیا گیا. اس ویڈیو کانفرنس میں دنیا بھر سے ماہرین ماحولیات اور آبی ماہرین نے شرکت کی. اس پروگرام کے ماڈریٹر IWMI کے ریجنل نمائندہ برائے سینٹرل ایشیا ڈاکٹر محسن حفیظ نے ویبینار کے اغراض و مقاصد کے بارے میں آگاہ کیا. ویبینار میں ماہرین کا کہنا تھا پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں پانی کی کمی بہت تیزی سے ہو رہی ہے. پانی کو دوبارہ استعمال کے قابل بنانے کے لیے حکومت اور عوام کو کردار ادا کرنا ہوگا. حصار فاؤنڈیشن کی چیئر پرسن سیمی کوال کا کہنا تھا پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے
جہاں پانی کے ذخائر بہت تیزی سے کم ہو رہے ہیں۔ پانی کو دوبارہ قابل استعمال بنانے کے لیے حکومت اور عوام کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ ہمارے ہاں جتنا پانی آتا ہے، سارے لوگ تو روتے رہتے ہیں کہ پانی نہیں ہے اور پانی بہت کم ہے، لیکن پانی بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے۔ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اگر ہم اس ضائع ہونے والے پانی کو بچا لیں اور اس کا صحیح استعمال کریں تو یہ سب کے لیے کافی ہے، اور اس کو سب کے لیے کافی بنانے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم سرکولر اکانومی آف واٹر کے بارے میں سوچیں، یعنی ایک پانی کو کئی دفعہ استعمال کرنا، اس کو لے کر آنا، اس کو استعمال کرنا، پھر اس کو صاف کرنا اور اس کو دوبارہ استعمال کرنا۔ ماہر آبی امور و ماحولیات عمر کریم نے کہا پانی کی حفاظت سب کو کرنا ہوگی، پانی کو ری سائیکل کرنے کے علاوہ اسے محفوظ بھی بنانا چاہیے۔ پانی کی کمی بالکل ہے، پانی کم ہوتا جا رہا ہے، لیکن اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کمی کے لیے ہمارا پانی کے ساتھ جو برتاؤ ہے وہ چینج نہیں ہو رہا۔ ہم پانی کا استعمال اسی طرح کر رہے ہیں کہ یہ ان لمیٹڈ ہے۔ جب تک ہم پانی کو ایز اے سرکولر اکانومی نہیں سوچیں گے، اس کو فائنائٹ سورس کے طور پہ یعنی کہ ختم ہونے والی سورس کے طور پہ نہیں دیکھیں گے تو اس وقت تک ہم پانی کے کمی کے مسئلے پہ قابو نہیں پا سکتے۔ مینیجر اسٹریٹجی حصار فاؤنڈیشن فاریہ اوکیلی کا کہنا تھا ہمیں مساجد سمیت فیکٹریوں میں پانی کی ری سائیکلنگ کے لیے واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے چاہیے تاکہ ہمارا مستقبل محفوظ ہو سکے۔ مسجد میں وضو کے لیے پانی یوز ہوتا ہے، وہ بہت صاف ہوتا ہے، اس میں سے آپ اپنی مود ہوتے ہیں، آرمز ہوتے ہیں، وہ پانی آپ ری یوز کر سکتے ہیں۔ اگر میں کورنگی کی بات کروں، سائٹ ایریا کی بات کروں، یہ ہمارے پاس اتنی انڈسٹریز ہیں جہاں پہ بے انتہا پانی جو ہے نا وہ ضائع ہوتا ہے۔ اگر وہ لوگ صرف کچھ نہ کریں، ایک ٹریٹمنٹ پلانٹ انسٹال کریں تو اس سے بہت سا پانی بچ سکتا ہے۔ گورنمنٹ کو یہ کرنا چاہیے کہ اس پہ تھوڑا سا ٹیکس ریبیٹ دے دے تاکہ انڈسٹریز کو بھی تھوڑا انسینٹیو مل جائے کہ اگر ہم ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگا رہے ہیں تو اس سے فائدہ ہی ہے، نقصان نہیں۔ IWMI سری لنکا کے ریسرچ کوالٹی ایڈوائزر ڈاکٹر پیر ڈوریشل نے دنیا میں تیزی سے سامنے آتی پانی کی کمی اور اس سے متعلق خطرات پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ This for very good reasons. When we only look at the water sector, there's so many different parts of society struggling for the same water, and this demand for water has been consistently increasing and it will continue to increase. ورلڈ بینک کے ایسٹرن افریقہ اور صدرن افریقہ کے لیے لیڈ واٹر اکنامسٹ ڈاکٹر ڈیگو جوان روڈریگوز نے ترقی پذیر ممالک میں مستقبل میں پانی کی کمی سے متعلق مسائل پر روشنی ڈالی اور اپنے ادارے کے اہداف سے آگاہ کیا۔ We heard very well from Pai some of the challenges. No, I think today we have 36% of the world's population are already in water scarce regions. And we know that climate will significantly increase that number. It will also increase the number of migrations that we will see around the world. فریش واٹر WWF پاکستان کے سینئر مینیجر سہیل علی نقوی نے پاکستان کے شہری علاقوں میں پانی کی دستیابی سے متعلق مسائل پیش کیے اور ان کے حل کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ Pakistan, again, we are working and focusing on the global priorities as well as aligning it with our national priorities. So the 6 global areas in which we are working globally as well as at the national level and the 3 cross-cutting areas. ویبینار میں لمس کے پروفیسر محمود احمد اور جاپان کے روئی اویسی سمیت دیگر مقررین نے دنیا بھر خصوصاً پاکستان جیسے ترقی پذیر ممالک میں پانی کے تیزی سے ختم ہوتے ذخائر کے بارے میں اپنی ریسرچ کو پیش کیا اور مستقبل کے اس بحران سے نمٹنے کے لیے اپنی تجاویز بھی پیش کی۔ مقررین کا کہنا تھا مستقبل میں صاف پانی کے حصول کے لیے ترقی پذیر ممالک کی حکومتوں کے علاوہ ان ممالک کے شہریوں کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ویلکم بیک۔ یہاں آپ کو بتایا اقوام متحدہ کے امن مشن میں خدمات سر انجام دیتے ہوئے حوالدار محمد شفیق نے جان نچھاور کر دی۔ ISPR کے مطابق حوالدار شفیق سینٹرل افریقن ریپبلک میں شہید ہوئے نماز جنازہ میاں چنو میں ادا کر دی گئی۔ شہید کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ اقوام متحدہ کے امن مشن میں خدمات سر انجام دیتے ہوئے حوالدار محمد شفیق نے جان نچھاور کر دی ہے۔ سردار عبدالحمید ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید اپڈیٹ حاصل کرتے ہیں۔ جی سردار عبدالحمید۔ جی بالکل شمائلہ، پاک فوج کے جو حوالدار محمد شفیق تھے یہ UN مشن میں تھے اور اپنے فرائض افریقن ریپبلک میں جو ہے ادا کر رہے تھے وہاں کے شہریوں کی حفاظت کے لیے، تحفظ کے لیے، اور یہ مشن میں جو شامل ہوئے تھے فروری 2021 میں یہ شامل ہوئے تھے اور وہاں پہ انہوں نے وہاں کے لوگوں کی جان بچاتے ہوئے ان کے تحفظ کے دوران جو ہے جام شہادت نوش کیا ہے۔ اور حوالدار محمد شفیق کی جو نماز جنازہ ہے ان کا تعلق پاکستان کے جو علاقے ہے میاں چنو سے تھا اور ان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے
اور پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ان کو سپرد خاک کر دیا گیا ہے. اب تک پاکستان جو ہے تقریباً 162 پاکستانی جو امن دستوں میں شامل تھے اقوام متحدہ کے، انہوں نے جو ہے وہ اس مشن کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے اور بڑا کنٹریبیوشن ہے پاکستان کا. اور آئی ایس پی آر کا یہ کہنا ہے کہ حوالدار محمد شفیق جو ہے ان کے پسماندگان میں 3 بیٹے اور اسی طرح اہلیہ کو جو ہے انہوں نے چھوڑا ہے. جی، اقوام متحدہ کے امن مشن میں خدمات سر انجام دیتے ہوئے حوالدار محمد شفیق شہید ہو گئے ہیں. بہت شکریہ سردار عبدالحمید تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. کو آگے بڑھاتے ہیں. پنجاب حکومت کا بڑا فیصلہ، بلدیاتی انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر کرانے کا فیصلہ کر لیا گیا. تفصیلات سالک نواز کی اس رپورٹ میں. ذرائع کے مطابق الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر انتخاب کے لوکل باڈیز ایکٹ میں شامل کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے لوکل باڈیز ایکٹ میں ای وی ایم مشین پر انتخاب کی شق کو شامل کرنے کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں واقعی حکومت قانون بنا چکی ہے. پنجاب حکومت بھی ای وی ایم کو لوکل باڈیز ایکٹ کا حصہ بنائے گی. دوسری جانب پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے معاملے پر الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت سے نیا ترمیمی بلدیاتی مسودہ طلب کر دیا. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت دسمبر کے پہلے ہفتے تک بلدیاتی مسودہ جمع کروائے. نئے ترمیمی مسودے کے مطابق نئی حلقہ بندیاں قائم کرنی ہیں. اگر پنجاب حکومت بلدیاتی مسودہ جمع نہیں کرواتی تو الیکشن پرانی حلقہ بندیوں کے تحت ہوں گے. سالک نواز. کافلی کے رہنما طارق بشیر چیمہ کا کہنا ہے کہ انہیں لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے 1-2 نکات پر تحفظات تھے اور ہیں. نیوز ون سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. کی کوئی تحفظات نہیں ہے. ہمیں لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے 1-2 نکات تھے، ان کے اوپر تحفظات ہیں اور ہم نے ان کو رجسٹر بھی کروایا. اب دیکھیں نا، جب 2 لوگ مذاکرات کر رہے ہیں، ایک اتحادی ہیں، ہم ساتھ چل رہے ہیں، تو بیچ میں ریزرویشنز ہوتی ہیں، اختلاف رائے ہوتا ہے. تو وہ ہم نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا کہ جی یہ 2 نکات جو ہیں ان پر ہمیں بڑا شدید اختلاف ہے، اور اللہ کرے گا ٹھیک ہو جائیں گے ایک اور سٹنگ. پنجاب حکومت حسان خاور کا یہ کہنا ہے کہ پارلیمنٹ نے ای وی ایم کی قانون سازی کر لی ہے. نیوز ون کے پروگرام جی فار غریدہ میں گفتگو کرتے ہوئے بولے کہ الیکشن کمیشن قانون سے ہٹ کر چلے گا تو حکومت فنڈز نہیں دے گی. کہ بات یہ ہے کہ کابینہ سے بھی اوپر، الیکشن کمیشن سے بھی اوپر ایک ادارہ ہے جس کو پارلیمان کہا جاتا ہے. پارلیمان قانون سازی کرتا ہے، حکومت اس کی تعمیل کرتی ہے. پارلیمان نے قانون سازی کر دی ہے کہ الیکشنز میں الیکٹرانک ووٹنگ یوز ہوگی. اسی کے مطابق حکومت جو ہے وہ فنڈز دینے کی پابند ہے، الیکشن کمیشن الیکشن کرانے کی پابند ہے. اگر الیکشن کمیشن کوئی ایسے طریقے پہ چلنا چاہتی ہے جو کہ قانون سے روگردانی ہے، تو اس غیر قانونی امر کے لیے تو ظاہر ہے کہ حکومت کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ انہیں فنڈنگ دیں. لیکن اگر قانون کے مطابق الیکشنز ہوں گے تو حکومت پابند ہے ان کو فنڈز دینے کی. ادھر الیکشن کمیشن نے ای وی ایم کے اسٹوریج کے منصوبے کی منظوری مانگ لی. ذرائع کے مطابق پلاننگ کمیشن نے جنوری-فروری میں منظوری دلانے کی یقین دہانی بھی کروا دی. پلاننگ کمیشن کے مطابق الیکشن کمیشن کے منصوبے کی این ای سی میں مکمل حمایت کریں گے. ذرائع کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو 3 سے 4 لاکھ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کو اسٹور کرنا ہوگا. قانون بن گیا اور آئندہ الیکشن ای وی ایم پر ہی ہوں گے. اوورسیز پاکستانی تحریک انصاف کو ووٹ دیں گے تو اپوزیشن دھاندلی کا شور مچائے گی. وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ 40 حلقوں کا فیصلہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے ووٹ سے ہوگا. قانون بن گیا ہے کہ پاکستان میں اگلے الیکشن جو ہیں وہ ووٹنگ مشین پہ ہوں گے. وہ پاکستانی جو آئی ایم ایف سے کئی گنا زیادہ پیسہ پاکستان کو بھیجتے ہیں ان کو ووٹنگ کا حق مل رہا ہے. اور پاکستان کے الیکشن کے پنجاب میں 40 حلقوں کا فیصلہ ہار اور جیت کا اوورسیز ووٹنگ پہ ہوگا. اور جب اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ پی ٹی آئی کو پڑیں گے یہ پھر کہیں گے داغی ہو گئے. اللہ کا جتنا شکر ادا کرے عمران خان کم ہے کہ اسے نااہل اور نالائق اپوزیشن ملی ہے.
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कोर कमेटी का इजलास आज होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात फवाद चौधरी ने अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कोर कमेटी का इजलास बुलाने की तस्दीक कर दी है। कहा, पार्टी अकाबरीन को मुख्तलिफ समाजी प्रोग्राम्स पर एतमाद में लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कोर कमेटी का इजलास आज होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात फवाद चौधरी ने अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कोर कमेटी का इजलास बुलाने की तस्दीक कर दी। कहा, पार्टी अकाबरीन को मुख्तलिफ समाजी प्रोग्राम्स पर एतमाद में लिया जाएगा। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन के अहदेदारान ने कहा है कि CNG के बहरान और बंदिश के हवाले से वफाकी वज़ीर हमाद अजहर से पीर को मुलाकात होगी। मुतालबात पूरे ना हुए तो पूरे मुल्क भर में एहतजाज किया जाएगा। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन की कराची प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन के चेयरमैन सेंट्रल समीर गुलजार का कहना था कि 2.5 माह की बंदिश काबिल कबूल नहीं। 75-77 दिन के लिए इस तरह बंद कर देना, और ये दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता। और एक वो वक्त था कि जब परवेज मुशर्रफ साहब ने हमारे को 17 NOC से 3 NOC करके और हमारे को ये बोलते थे कि जी CNG स्टेशन लग क्यों नहीं रहे, वहाँ पे हमारे को फोर्सफुली CNG स्टेशन लगवाए गए। उसके बाद अब क्या नाम है, लास्ट ईयर हमारे को LNG पे कन्वर्ट किया गया और अब हमारे को गैस LNG भी नहीं दे रहे। कोऑर्डिनेटर सिंध जोन समीर नजमुल हसन ने कहा कि पीर को वफाकी वजीर हमाद अजहर से मुलाकात करने जा रहे हैं, जिसके बाद आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। हम पीर वाले दिन यहाँ से हमारा बाकायदा एक वफ्द जो है 15 लोगों का, वो हमाद अजहर से जाके मुलाकात करेगा। उसके बाद अगर उनकी तरफ से कोई किसी किस्म का भी मतलब मामला को सेटल करने का कोई नहीं होता है तो फिर हमारे लिए हर तरह का एहतजाज। इस दफा बात ये कि मर तो गए, अब बात यह है कि मार के मरे तो वो ज्यादा बेहतर है। मार तो दिया, हमें 2.5 महीने बंद होने का मतलब ये है कि ये इंडस्ट्री मुकम्मल फिनिश। सिंध CNG एसोसिएशन के रहनुमाओं का कहना है कि सुई गैस हुकाम दूसरी पॉलिसी न अपनाए, हुकूमत CNG सेक्टर की बहाली के इक़दाम करे।